السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں قدسیہ شکر۔ خبر شامل کرتے ہیں آری والا سے۔ جے ایس بینک آری والا کی انتظامیہ نے بر وقت کاروائی کرتے ہوئے اے ٹی ایم کو ہیک کرنے کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ مزید اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے بیورو چیف شفیق پھول۔ جی بالکل، جے ایس بینک عارف والا کی انتظامیہ نے بر وقت کاروائی کرتے ہوئے اے ٹی ایم کو ہیک کرنے کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ ملزم نے ایڈورٹائز لگا کر سسٹم ہیک کر رکھا تھا۔ تفصیلات کے مطابق جے ایس بینک عارف والا برانچ میں نامعلوم شخص نے ایڈورٹائز لگا کر اے ٹی ایم مشین ہیک کر رکھی تھی۔ کراچی سیکیورٹی انتظامیہ نے بر وقت کاروائی کرتے ہوئے ہیکر کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ پولیس تھانہ سٹی و بینک مینیجر مقبول بھٹی موقع پر پہنچ گئے۔ واضح رہے کہ ہیکر اے ٹی ایم مشین ہیک کر کے اکاؤنٹ ہولڈر کا کارڈ حاصل کر لیتے ہیں، جس کے بعد ہیکر ڈپلیکیٹ اے ٹی ایم کارڈ بنا کر گھر بیٹھے کروڑوں روپے نکال لیتے ہیں۔ بینک انتظامیہ اور تھانہ سٹی پولیس تفتیش میں مصروف۔ جی